بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله: باب الدين يسر. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الدين إلى الله الحنيفية السمحة. حدثنا عبد السلام بن مطهر أنه قال: حدثنا عمر بن علي عن معن بن محمد الغفاري عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الدين يسر، ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. امام بخاري رحمه الله اپنی صحیح البخاری کی کتاب الایمان میں باب قائم کرتے ہیں، باب الدین یسر. وقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم: احب الدین الی اللہ الحنیفیۃ السمحہ. باب اس بارے میں ہے کہ دین آسان ہے، دین آسان ہے، دین آسانی والا ہے. اور یہ باب ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اس فرمان کے بارے میں کہ احب الدین الی اللہ، کہ اللہ کے ہاں پسندیدہ دین، محبوب ترین دین کون سا ہے؟ الحنیفیہ، دین حنیف. السمحہ، وہ دین حنیف جس کی بنیاد آسانی پہ رکھی گئی ہے. السمحہ، السہلہ، آسان. تو یہاں پہ دین اسلام کو دیگر ادیان کے مقابلے میں آسان دین قرار دیا گیا ہے، اور یہ حقیقت ہے. دین اسلام میں گزشتہ ادیان کے مقابلے میں کافی آسانیاں ہیں. آپ ایک مثال لے لیں کہ گزشتہ ادیان میں شرک وغیرہ کی توبہ کیسے ہوتی تھی؟ ہاں جی، کون جواب دے گا؟ شرک سے توبہ کیسے ممکن تھی؟ فقتلوا انفسکم. بنی اسرائیل نے جب بچھڑے کی عبادت کی تھی تو توبہ کے لیے انہیں کیا سزا دی گئی تھی؟ اپنے آپ کو خود مار دو، اپنے آپ کو قتل کر دو، تب تمہاری توبہ قبول ہوگی. اور ہماری امت میں کفر و شرک جیسا جرم بھی صادر ہو جائے، سرزد ہو جائے، تو سزا کیا ہے؟ توبہ کیسے ہوگی؟ جی، توبہ کیسے ہوگی؟ اللہ سے معافی مانگ لی جائے، ندامت کا اظہار کیا جائے، اور نئے سرے سے دین اسلام کو قبول کیا جائے، تو انشاءاللہ توبہ ہو جائے گی. تو کہاں وہ توبہ اور کہاں یہ توبہ؟ تو اس سے کیا پتہ چلا کہ دین اسلام دیگر ادیان کے مقابلے میں آسان دین ہے. اور اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں: احب الدین الی اللہ، اللہ کے ہاں محبوب ترین دین، الحنیفیۃ السمحہ. کون سا دین ہے؟ الحنیفیہ، دین حنیف. دین حنیف سے مراد کون سا دین ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کا دین. اور دین اسلام یہ جناب ابراہیم علیہ السلام کے مطابق دین ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کیا فرماتی ہے؟ ان اتبع ملت ابراہیم حنیفہ. ابراہیم علیہ السلام کے دین کی پیروی کریں جو کہ دین حنیف ہے. کیا مطلب حنیف؟ وہ دین جو باطل سے حق کی طرف مائل ہو، جو باطل سے ہٹا ہوا ہو اور حق کی طرف مائل ہو، اسے دین حنیف کہیں گے. اور السمحہ کے بارے میں بتا چکا ہوں
کہ اس سے مراد کیا ہے آسان، ان کے دین اسلام کی بنیاد آسانی پہ ہے۔ یہ باب قائم کرنے کے بعد امام بخاری رحمہ اللہ کہتے ہیں حدثنا عبد السلام ابن مطہر، کہ ہمیں حدیث بیان کی عبد السلام بن مطہر نے جو کہ الازدی البصری ہیں، تو یہ امام بخاری کے استاد ہوئے، اور وہ کہتے ہیں حدثنا عمر بن علی، کہ ہمیں حدیث بیان کی تھی عمر بن علی بن عطاء المقدمی البصری نے، اور وہ حدیث روایت کرتے ہیں معن بن محمد الغفاری سے، اور معن حدیث روایت کرتے ہیں سعید بن ابو سعید المقبری المدنی سے، اور وہ حدیث روایت کرتے ہیں جناب ابو ہریرہ سے، اور وہ حدیث روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ حدیث بیان کرنے سے پہلے یہاں پہ ایک راوی نوٹ کریں، عمر بن علی۔ یہ عمر بن علی جو ہے اس راوی میں کچھ کلام ہے، اس راوی کو مدلس قرار دیا گیا ہے، یہ راوی تدریس کیا کرتا تھا۔ تدریس سے مراد کیا ہے کہ کوئی راوی اپنے استاد سے وہ حدیث بیان کرے جو حدیث اس نے اپنے استاد سے نہیں سنی، وہ اس کا استاد ہے، اس کا شیخ ہے، اس سے اور دیگر احادیث سنی ہوئی ہے لیکن کچھ احادیث اس سے نہیں سنی۔ کس سے سنی؟ کسی اور آدمی سے سنی، اور وہ آدمی اسی استاد سے بیان کر رہا تھا۔ مثال کے طور پہ میں ایک استاد کے ساتھ اس کے درس حدیث میں بیٹھتا ہوں، لیکن ایک دن میں کلاس میں نہیں آ سکا۔ اب اس دن جو حدیثیں بیان کی گئیں وہ میں نے اپنے کسی دوست سے لی ہیں، کلاس فیلو سے لی ہیں۔ اب جب میں حدیث بیان کروں تو مجھے چاہیے کہ میں کہوں کہ میں نے یہ حدیثیں لی ہیں اپنے فلان ہم جماعت سے، کلاس فیلو سے، اور اس نے ہمارے استاد سے یہ حدیث لی تھی۔ لیکن میں یہ نہیں چاہتا کہ کلاس فیلو کو شیخ کے طور پہ ذکر کروں، یا اس کی وجہ سے حدیث کی سند میں جو واسطے ہیں وہ بڑھ جائیں، تو اس لیے کیا کرتا ہوں، اس کلاس فیلو کا نام حذف کر دیتا ہوں اور استاد سے براہ راست حدیث بیان کرتا ہوں۔ اب میں جھوٹ تو نہیں بولوں گا، جھوٹ بولنے والا ہوں گا تو میری ویسی سند کمزور ہو جائے گی، جھوٹ نہیں بولوں گا، اور یہ بھی نہیں کہوں گا کہ سمعت، میں نے سنا ہے اپنے استاد سے، نہ یہ کہوں گا حدثنا کہ یہ حدیث ہمارے استاد نے ہمیں بیان کی ہے، کیا کہوں گا، عن کہ یہ حدیث روایت کی گئی ہے کس سے، فلاں سے۔ اب عن کا جو لفظ ہوتا ہے نا، سے، فلاں سے، یہ مبہم سا لفظ ہے، اس میں نہ یہ پتا ہوتا ہے کہ آپ نے اس سے براہ راست سنی ہے اور نہ یہ پتا ہوتا ہے کہ نہیں سنی۔ تو اگر یہ الفاظ، یہ لفظ، عن کا لفظ وہ راوی استعمال کرے جو مدلس نہ ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ایسا راوی جس کے بارے میں ہمیں پتا چل گیا کہیں نہ کہیں سے کہ یہ مدلس ہے، تدلیس کیا کرتا تھا۔ تدلیس کا مطلب کیا ہے یہاں پہ، یعنی کہ اپنے استاد سے وہ حدیثیں بھی روایت کیا کرتا تھا جو استاد سے سنی نہیں ہے، اور درمیان میں جو واسطہ ہے اس کو حذف کر دیتا تھا اور ان کے ذریعے وہ روایت بیان کر دیا کرتا تھا۔ تو جس سے تدلیس ثابت ہو جائے، جس کے بارے میں پتہ چل جائے کہ وہ مدلس ہے، وہ جب ان سے روایت کرے گا تو وہاں پہ سوالیہ نشان لگ جائے گا، اب پتہ نہیں اس نے براہ راست استاد سے وہ حدیث سنی ہے کہ نہیں سنی۔ اب اس کی روایت پہ تب ہم اعتبار کریں گے جب وہ کیا کہے گا، سمعتو، جب وہ کیا کہے گا، وہ سننے کی صراحت کرے کہ میں نے یہ سنی ہے، یا یہ کہے حدثنا، ہمارے استاد نے ہمیں حدیث بیان کی تھی، یا کہے اخبرنی، مجھے میرے استاد نے حدیث بتائی تھی۔ اگر ایسا کوئی لفظ استعمال کرے گا تو روایت قابل قبول ہوگی، اگر ان کے ذریعے بیان کرے گا تو وہاں پہ سوالیہ نشان پیدا ہو جائے گا۔ اچھا، اب یہاں پہ دیکھیں آپ عمر بن علی، عمر بن علی کو آپ دیکھ رہے ہیں جی، یہ عمر بن علی کس سے روایت کر رہا ہے، ان سے، اور یہ عمر بن علی جو ہے یہ مدلس ہے۔ عمر بن علی کیا ہے،
یہ مدلس ہے اور مان بن محمد الغفاری سے ان کے ذریعے روایت کر رہا ہے۔ اب یہاں پہ سوالیہ نشان لگ گیا۔ لیکن ایک اصول ہے جو علماء کرام نے بیان کیا ہے کہ بخاری مسلم میں اگر کوئی مدلس راوی آتا ہے اور وہ ان کے ذریعے روایت کرتا ہے تو اس کی روایت کو سما پہ محمول کیا جائے گا، یعنی کہ یہ رزلٹ نکالا جائے گا کہ اس راوی نے یہ حدیث واقعی سنی ہے، اسی لیے تو امام بخاری لے کر آئے ہیں۔ دیگر ائمہ حدیث پہ یہ اعتماد نہیں کیا جائے گا، امام بخاری پہ یہ اعتماد کیا جائے گا۔ امام بخاری جب کسی مدلس کی روایت اس کے استاد سے ان کے ذریعے روایت کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امام بخاری کو معلوم ہو چکا ہے کہیں نہ کہیں سے کہ اس راوی نے یہ حدیث اس استاد سے باقاعدہ سنی ہے۔ تو اس لیے بخاری شریف میں مدلس راوی کا ان کے ذریعے روایت کرنا نقصان نہیں دے گا، نقصان نہیں دے گا۔ تو یہی صورتحال یہاں پہ ہے، اور اس وجہ سے اس حدیث کو درست قرار دیا گیا ہے اور اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ اچھا جی، اب امام بخاری نے حدیث بیان کی تھی عبدالسلام بن مطہر سے، انہوں نے عمر بن علی سے جو مدلس ہیں، اور انہوں نے مار بن محمد غفاری سے، وہ سعید بن ابو سعید المقبری سے، اور وہ ابو ہریرہ سے، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے۔ نبی اسلام نے کیا فرمایا؟ ان دین یسرن۔ اچھا، اس حدیث پہ کلام کرنے سے پہلے جو اوپر ایک حدیث آئی ہے وہ کیا آئی ہے ذرا دیکھیں۔ جی نہیں نہیں نہیں، اسی باب میں وقول نبی صلی اللہ علیہ وسلم احب الدین اللہ الحنیفیت سمحا، یہ حدیث آئی ہے نا، اس کی سند کہاں ہے؟ میں نے کہا تھا کہ امام بخاری جب کوئی باب قائم کرتے ہیں تو اس باب میں کوشش کرتے ہیں کوئی نہ کوئی آیت لے آؤں، کوئی نہ کوئی حدیث لے آؤں، کسی صحابی کا قول لے آؤں۔ تو یہاں پہ باب میں وہ کیا لے کر آئے ہیں؟ نبی علیہ السلام کی حدیث لے کر آئے ہیں، احب الدین الی اللہ الحنیفیت السمحہ۔ لیکن اس کو سند کے بغیر بیان کیا ہے کیونکہ یہ حدیث امام بخاری کی شرائط کے مطابق نہیں ہے۔ آپ جانتے ہیں امام بخاری کی شرائط کافی سخت ہیں۔ امام بخاری اپنی بخاری شریف میں کسی ایسی حدیث کو لے کر آتے ہیں جو ان کی شرائط پہ پوری اترے، اور یہ حدیث ان کی شرائط پہ پوری نہیں اتر رہی، اس لیے انہوں نے اس حدیث کو جانے نہیں دیا، لے آئے لیکن باقاعدہ حدیث کے طور پہ نہیں، کس کے طور پہ؟ باب کے طور پہ۔ تو یہ جو باب میں امام بخاری حدیث لے کر آتے ہیں اور وہ کئی دفعہ معلق ہوتی ہیں، ان کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ یہ حدیثیں جو ہیں یہ امام بخاری کا مقصود نہیں ہے، یہ اضافی فائدہ ہیں۔ یہ کیا ہیں؟ اضافی فائدہ ہیں۔ تو اس لیے ان میں ہو سکتا ہے کوئی روایت ضعیف ہو، لیکن عام طور پہ یہ بھی ضعیف نہیں ہوتی۔ اب اسی روایت کو لے لیں، احب الدین الی اللہ حنیفیت السمحہ، اس کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے اور بلکہ ان سے پہلے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے حسن درجے کی قرار دیا ہے۔ صحیح آپ کو پتا اعلیٰ درجہ ہے، اور حسن صحیح سے ہلکا درجہ ہے۔ تو صحیح حدیث جو ہے وہ بھی قابل قبول ہے، اور جو حسن درجے کی حدیث ہوتی ہے وہ بھی کیا ہے؟ قابل قبول ہے۔ تو بہرحال یہ حدیث قابل قبول ہے، بالکل ضعیف نہیں ہے، لیکن امام بخاری کی صحت کی جو شرائط ہیں ان کے معیار پہ پوری نہیں اترتی۔ کیوں؟ کیونکہ اس حدیث کو روایت کرنے والوں میں ایک راوی ہے محمد بن اسحاق۔ کون سا راوی ہے؟ محمد بن اسحاق، اور وہ کیا ہے؟ مدلس ہے، اور اس نے اس حدیث کو روایت کی ان کے ذریعے۔ تو اس لیے یہ امام بخاری کی شرائط کے مطابق نہیں ہے، یعنی کہ امام بخاری کو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں اور سے کوئی ایسا قرینہ بھی نہیں ملا جس کی وجہ سے امام بخاری محمد بن اسحاق مدلس کے ان کو سماع پہ محمول کرے۔ تو بہرحال مجموعی طور پہ وہ حدیث صحیح ہے، قابل قبول ہے۔ اچھا جی، اب یہ حدیث جو ہے، جو دوسری حدیث ہے،
جو باقاعدہ امام بخاری کا مقصود ہے، اور وہ کیا ہے؟ ان الدین یسرن، دین کیا ہے؟ آسان ہے، دین کیا ہے؟ آسان ہے۔ وَلَن يُشَادَّ الدِّينَ أَحَدٌ إِلَّا غَلَبَهُ، اور ہرگز کوئی شخص، لن کا معنی کیا؟ ہرگز، ہرگز نہیں، یشاد فعل ہے، ایسے ہی ہے، یشاد فعل کا فاعل تلاش کریں کدھر ہے، کوئی صاحب بتا دیں، جی کوئی بتا دیں، لن یشاد فعل کا فاعل کدھر ہے؟ احدن، فاعل کیا ہے؟ ولن یشاد الدین احدن، اور نہیں کوئی دین میں سختی کرے گا۔ یشاد یہ شدت سے، شدت سے ہے نا، اور نہیں کوئی دین میں سختی کرے گا، الا غلبہ، مگر دین اس پہ غالب آ جائے گا۔ جو دین میں سختی کرے گا، دین اس پہ کیا آ جائے گا؟ غالب آ جائے گا، یعنی کہ دین کے معاملے میں اپنے آپ پہ بے جا سختیاں نہ کریں۔ اگر شریعت نے آپ کو کوئی رخصت دی ہے، آسانی دی ہے، اور آپ اس رخصت اور آسانی کے حقدار ہیں، تو اس کو لے لیں، اس کو اختیار کر لیں۔ اپنے آپ کو خواہ مخواہ مشکلات میں ڈالنا، اگر آپ یہ کام کریں گے تو آپ دین پہ غالب نہیں آ سکیں گے، بلکہ دین آپ پہ غالب آ جائے گا، اور آپ سختیاں کرتے کرتے ایک دن متنفر ہو جائیں گے، اور عبادت کو مکمل طور پہ ترک کر دیں گے، اور عبادت کی نفرت آپ کے دل میں بیٹھ جائے گی۔ تو بجائے اس کے کہ آپ دین کو، عبادت کو مکمل طور پہ چھوڑ دیں، آپ تھوڑی تھوڑی عبادت کرتے رہیں اپنی طاقت کے مطابق۔ یہ ان امور کی بات ہو رہی جو نفل ہیں، فرائض کی بات نہیں ہو رہی، جو چیز آپ پہ فرض ہے وہ تو کرنی کرنی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں؟ ان الدین یسرن، دین آسان ہے، ولن یشاد الدین احد الا غلبا، اور نہیں کوئی دین میں سختی کرے گا، الا غلبہ، مگر دین اس پہ غالب آ جائے گا، اور ایسا آدمی ایک دن بے بس ہو جائے گا، عاجز ہو جائے گا۔ فسددو وقاربو وابشرو، فسددو کا معنی کیا ہے؟ کہ میانہ روی اختیار کرو۔ سددو سداد سے ہے، ثواب، افراد اور تفرید کے مابین اعتدال کی راہ، افراد اور تفرید کے مابین اعتدال کی راہ۔ فسددو تو میانہ روی اختیار کرو، درمیانی راہ اختیار کرو۔ وقاربو اور قریب قریب رہو، کیا مطلب قریب قریب رہو؟ یعنی کہ اگر آپ کسی چیز پہ مکمل طور پہ عمل نہیں کر سکتے، تو اس کے قریب قریب ہونے کی کوشش کریں، مکمل طور پہ چھوڑ نہ دیں۔ آپ مکمل طور پہ عمل نہیں کر پا رہے دین کے کسی شعبے پہ، کسی حصے پہ، تو جتنی طاقت ہے اتنا تو عمل کریں۔ فتق اللہ مستطعتم، وابشروا، اور خوش ہو جاؤ۔ کس چیز پہ خوش ہو جاؤ؟ جی ثواب پہ، ثواب ملے گا جب آپ اپنا پورا زور لگائیں گے، آپ ہر ممکن عمل کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن عمل کا حق ادا نہیں کر سکے، تو اللہ رب العزت آپ کو ثواب دیں گے۔ واستعینوا، اور مدد طلب کرو، مدد حاصل کرو، کس چیز کے ساتھ؟ بالغدوتی والروحتی وشیء من الدلجتی۔ بالغدوہ یہ صبح کے ٹائم کو کہتے ہیں، دن کے ابتدائی حصے سے لے کے زوال تک کے ٹائم کو غدوہ کہتے ہیں۔ زوال کا ٹائم سمجھتے ہیں نا آپ لوگ۔ اور روحا جو ہے یہ زوال کے بعد کا ٹائم، پچھلا پہر، دن کا پچھلا حصہ۔ وشیء من الدلجہ، دلجہ کس کو کہتے ہیں؟ تاریکی کو، اندھیرے کو، جن کی مراد کیا ہوا؟ رات۔ تو کہا جا رہا ہے واستعینوا، یعنی کہ اللہ کی عبادت کرنے میں مدد لو، ان اوقات سے جن اوقات میں انسان میں کچھ نشاط ہوتی ہے، کچھ انسان چست ہوتا ہے، یعنی کچھ عبادت صبح کر لیا کرو،
کچھ پچھلے ٹائم کر لیا کرو اور کچھ رات کی تاریکی میں کر لیا کرو، ضروری نہیں کہ ایک ہی ٹائم اپنے نفس پہ آپ بوجھ ڈال دیں اور اس کے بعد متنفر ہو کر بیٹھ جائیں۔ کچھ عبادت صبح کر لیں، کچھ پچھلے ٹائم کر لیں اور کچھ رات کر لیں۔ اور کئی علماء اکرام نے کہا ہے کہ اس سے مراد پانچ نمازیں ہیں۔ وَسْتَعِينُوا بِالْغَدْوَى، مدد طلب کرو صبح کی عبادت کے ساتھ۔ صبح کی عبادت کون سی ہے؟ کون سی نماز ہے؟ فجر کی۔ وَالرَّوْحَاتِ، اور پچھلے ٹائم کی نمازوں کے ساتھ مدد طلب کرو، وہ کون سی ہیں؟ ظہر کی، عصر کی۔ وَشَيْءٍ مِّنَ الدُّلْجَاتِ، اور کچھ رات کی عبادت، وہ کون سی ہیں؟ مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز۔ تو اس انداز سے اللہ رب العزت کی عبادت کرو۔ عبادت میں تسلسل ہونا چاہیے، دوام ہونا چاہیے، ہمیشگی ہونی چاہیے، بجائے اس کے کہ ایک دن آپ 24 گھنٹے عبادت کریں اور اگلے دن آپ مسجد کے قریب ہی نہ آئیں، ایسا کام نہ کرو۔ اچھا، اب اس کا، اس باب کا اور حدیث کا تعلق کیا ہے جی؟ دیکھیں ذرا حدیث کا اور باب کا کیا تعلق ہے۔ باب کیا تھا؟ باب الدین، دین آسان ہے، اور حدیث کے آغاز میں کیا کہا گیا ہے؟ ان دین یسر، دین آسان ہے۔ اور پھر باب میں کہا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ کے ہاں محبوب ترین دین کون سا ہے؟ الحنیفیہ، دین حنیف، ابراہیم علیہ السلام والا دین، السمحہ، جس کی بنیاد آسانی پہ رکھی گئی ہے۔ اس حدیث کے حصے کے مطابق وہ حدیث ہے جو بعد میں آئی ہے، اس میں بھی کہا گیا ہے کہ جو بھی دین میں سختی کرے گا دین اس کے اوپر غالب آ جائے گا۔ تو میانی راہ، درمیانی راہ اختیار کرو، قریب قریب ہو جاؤ، ثواب ملنے پہ خوش رہو کہ ثواب تمہیں ملے گا۔ تو یہ ساری حدیث بتا رہی ہے کہ دین آسان ہے اور دین کی، دین اسلام کی بنیاد آسانی پہ رکھی گئی ہے۔ تو حدیث اور باب کا تعلق بالکل واضح ہے۔ اچھا، اب اس حدیث کا اور اس باب کا کتاب سے کیا تعلق ہے؟ کتاب کون سی پڑھ رہے ہیں ہم آج کل؟ کتاب الایمان۔ تو کتاب سے کیا تعلق ہے اس کا؟ جب کہا گیا دین آسان ہے، دین کیا ہے؟ آسان۔ تو آسان کیا چیز ہوتی ہے جی؟ دلی تصدیق یا عمل؟ عمل کے بارے میں آپ کہیں گے یہ عمل آسان ہے یا مشکل ہے، دلی تصدیق کے بارے میں آپ نہیں کہیں گے کہ یہ آسان ہے یا، آسان ہے یا مشکل ہے۔ آسان، دین آسان ہے یا دین مشکل ہے، اس کا تعلق دین میں کیے جانے والے اعمال سے ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اعمال کیا ہیں؟ دین ہیں۔ اعمال کیا ہیں؟ دین ہیں۔ اور یہ اعمال جب آپ بجا لاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ آپ کا ایمان بڑھتا ہے، اور جب یہ اعمال آپ ترک کر دیتے ہیں تو آپ کا ایمان پھر بڑھتا نہیں ہے، بلکہ اگر گناہ کریں گے، فرائض ترک کریں گے تو ایمان میں کمی آتی ہے۔ چلیں جی، بات بول حدیث۔